वेलकम बैक नाजरीन हम बात कर रहे थे सिंध की एजुकेशन पे। सिंध का जो तालीमी निज़ाम है या जो सिंध की तालीमी बजट है वो बढ़ाने के बाद क्या सूरत हाल है और सूरत हाल किस तरफ जाएगी, अगर सिंध की तालीमी बजट बढ़ाने से सिंध की तालीम में कैसे बेहतरी आएगी, उस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, स्कॉलर भी हैं और सिंधी शोबे से उनका ताल्लुक़ है, प्रोफेसर डॉक्टर अहमद सुमरो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अहमद साहब, ये आपकी जो सूरत हाल है सिंध की बजट के हवाले से आपने देखी होगी, पढ़ी होगी। आप भी प्रोफेसर हैं और आप एक स्कॉलर भी हैं, तालीमी माहिर भी हैं। आपको क्या लगता है कि ये जो एजुकेशन बजट बढ़ाने से सिंध में बेहतरी आएगी, तालीमी बेहतरी? बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ, आपने मुझे प्रोग्राम में ऑनलाइन लिया और इस अहम मौजू पर बात करने का मौका दिया। एजुकेशन बजट में इजाफा खुशाइंद है। ना सिर्फ मैं बल्कि हमारी जो टीचिंग कम्युनिटी है, जो असातिज़ा हैं, जो एजुकेशन से वाबस्ता हैं, वो समझते हैं कि एजुकेशन में जो इजाफा किया गया है वो खुशाइंद है। लेकिन वो असरअंदाज तब होगा जब आपका डेवलपमेंट जो बजट है उसमें भी इजाफा किया जाएगा। अब आप देखें कि गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने 18% तकरीबन इजाफा प्रपोज किया है और इसके बाद कोई 613 अरब रुपए का टोटल बजट बनता है सिंध का एजुकेशन का। लेकिन इसमें एक जो खतीर रकम है 500 तकरीबन 24 अरब रुपए, वो नॉन डेवलपमेंट फंड्स की तरफ है, यानी सैलरीज और जो इदारे बने हुए हैं उनके अखराजात। तो आप खुद सोचें कि एक खतीर रकम जो है वो नॉन डेवलपमेंट बजट के तौर पर चली जा रही है, तो बहुत कम रकम बचती है जो डेवलपमेंट फंड्स में रहती है। हमारे यहाँ सिंध में बहुत सारे ऐसे देहाती इलाके हैं जहाँ पर स्कूल्स नहीं हैं, जहाँ पर कॉलेजेस नहीं हैं। तो मैं समझता हूँ कि सही मानों में तब्दीली तभी आ सकती है जब डेवलपमेंट फंड को बढ़ाया जाए और नए इदारे बनाए जाएं, नए असातिज़ा मुकर्रर किए जाएं और जो ज़रूरियात है इदारों की उनको पूरा किया जाए। क्योंकि जब फैसिलिटीज़ और इदारे सब मुमकिन होंगे तभी सिंध की तालीम में खातिर खा बेहतरी आ सकेगी। इस वक्त भी हम पुरुमीद हैं कि ये जो इजाफा किया गया है ये यकीनन सिंध की तालीम पर मस्बत असरात अपने मुरतब करेगा। अहमद साहब, ये जो आपने बताया कि 613 अरब रुपए जो बजट पेश किया गया है तालीमी बजट, उसमें 18% इजाफे के साथ, तो अगर देखा जाए तो प्राइमरी तालीम का बजट 136 अरब रुपए से बढ़ाकर 156 अरब रुपए किया गया और जबकि सेकेंडरी का बजट 68.5 से अरब से बढ़ाकर जो है 77 अरब रुपए किए गए। तो आपको क्या लगता है, देही इलाकों में आपने विज़िट किया होगा, देखा होगा कि स्कूल्स की क्या सूरत हाल है, मतलब जो प्राइमरी एजुकेशन है, जो जिसको हम बेसिक एजुकेशन या फंडामेंटल एजुकेशन कहते हैं, उसकी क्या सूरत हाल है? देखिए आसिफ, प्राइमरी एजुकेशन की सूरत हाल सिंध में इस कदर अच्छी नहीं है अगर आप कंपेयर करें पंजाब से। क्योंकि हम पाकिस्तान के अंदर चारों सूबों को कंपेयर करते हैं तो केपी के और पंजाब की जो सूरत हाल है वो सिंध से यकीनन बेहतर है। तो मैं समझता हूं कि जैसे मैंने कहा कि हम इसको खुशाइन समझते हैं, लेकिन हम समझते हैं कि इसमें मुस्तकबिल में और इजाफा किया जाए, खासतौर पर डेवलपमेंट फंड्स पर। और मतलब बहुत सारे स्कूल्स हैं जो बुनियादी सहूलतों से महरूम हैं और सिंध के कई ऐसे देही इलाके हैं जो अब तक स्कूल बुनियादी तालीम से महरूम हैं। और आसिफ, अब आप जो है ना, हम पहले कहते थे कि बुनियादी तालीम यानी प्राइमरी स्कूल या सेकेंडरी स्कूल तक होनी चाहिए, लेकिन अब जो है दुनिया तब्दील ऐसी हो गई है कि अब हम कहते हैं कि एफएससी या इंटरमीडिएट तक जो तालीम है वो लाजमी तालीम है और हर बच्चे का हक है। तो मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को नए स्कूल्स और खासतौर पर हायर सेकेंडरी स्कूल्स बनाने की तरफ ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए। सिंध के कई ऐसे अजला हैं, कई ऐसी तहसील हैं, और मैं छोटे छोटे गांवों को तो जिक्र में नहीं लाऊंगा, लेकिन तहसील सतह पर, यूनियन काउंसिल सतह पर स्कूल्स की बहुत ज्यादा जरूरत है। आप थर में चले जाएं, आप ये बदीन, फट्टा और सजावल की तरफ चले जाएं, या आप जो है सांगड़ खिपरो की तरफ चले जाएं, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे मतलब ऐसे देहाती इलाके हैं जो स्कूल से महरूम हैं और एक बहुत बड़ी तादाद है सिंध के बच्चों की जो अब तक स्कूल नहीं जाती। तो उनको मोटिवेट करने के लिए लाजमी है कि उनके करीब स्कूल कायम किए जाएं। जितने करीब होंगे बच्चों को आमदोरफ्त में उतनी आसानी होगी और पेरेंट्स को फिर तकवीत मिलेगी अपने बच्चों को स्कूल भेजने के लिए। अच्छा अहमद साहब, एज ए स्कॉलर आप क्या समझते हैं कि जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन रेशो है वो इतना क्यों है और उसकी वजूहत क्या है?
بہت ساری وجوہات ہیں. دیکھیں ایک تو سب سے بڑی چیز تو مطلب ہمارے ملک کی معیشت ہے, غربت ہے. لوگ جو ہے تعلیم کے بجائے بچوں کو ہنر یا بچوں کو بچپن میں ہی روزگار کی طرف مائل کرتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ آپ دیہاتی علاقوں میں چلے جائیں تو وہاں پر اسکول ان کے نزدیک نہیں ہیں. جب آپ کے نزدیک نہیں ہوگا اسکول تو آپ کو زیادہ ایفرٹس چاہیے بچوں کو بھیجنے کے لیے. اس میں بچوں کا کرایہ بھی لگتا ہے, بچوں کے آنے جانے کے دوسرے اخراجات بھی ہوتے ہیں. حالانکہ اسکول ایجوکیشن جو بھی ہے وہ 12ویں جماعت تک فری ہے گورنمنٹ آف سندھ کی طرف سے, بالکل. لیکن بچوں کو اپنے جو ہے وہ یونیفارمز خود لینے پڑتے ہیں. سندھ گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ ہم ٹیکسٹ بک بھی بچوں کو فری دیں گے, لیکن اس میں ہر سال جو ہے وہ کچھ نہ کچھ ایسے بد نظمی پیدا ہوتی ہے کہ سب بچوں کو ٹیکسٹ بکس فری نہیں مل پاتے. یا تو ڈیلے ہو جاتے ہیں یا بکس ڈسٹریبیوشن ٹائم پر نہیں ہوتی. سر نہ صرف یہ کہ ٹائم پر نہیں ہوتی, بلکہ میں آپ کو پچھلے سال کا بتاؤں تو پچھلے سال اگر ایک اسکول میں 100 بچے انرول تھے تو 40-45 بچوں کو ملا, باقی بچے محروم رہے. پھر اساتذہ نے کیا کیا کہ ان بچوں کو آپس میں ڈسٹریبیوٹ کروا دیا کہ بھئی ایک کتاب کو 2 بچے ساتھ مل کر پڑھیں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ کوئی حل نہیں ہے. گورنمنٹ آف سندھ اگر بچوں کو یونیفارم بھی دے, بچوں کو ٹیکسٹ بکس بھی دے, تو پیرنٹس کے اوپر سے یہ اخراجات کم ہو جائیں گے. جب پیرنٹس کے اوپر سے یہ اخراجات کم ہوں گے تو یقیناً وہ موٹیویٹ ہوں گے بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے. یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے. جو چائلڈ لیبر ہے اس کے حوالے سے بھی دیکھا جائے تو والدین جو ہیں بچوں کو زیادہ پریفر کرتے ہیں کہ یہ چائلڈ لیبر میں مطلب شامل ہو جائے, اس میں مطلب کام کرے, کما کر مطلب گھر پہ پیسے لے آئے. تو یہ بھی وجوہات ہیں, لیکن اس میں سندھ گورنمنٹ کا یا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا کیا رول ہے جو آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں؟ دیکھیں گورنمنٹ آف سندھ تو مطلب اس حوالے سے تو جہاں تک مجھے علم ہے کہ کوشش تو کر رہی ہے, لیکن جیسے میں نے کہا کہ ملک کی معیشت کے اس پہ بڑے اثرات پڑتے ہیں اور ڈائریکٹلی اس کا اس سے تعلق ہے. چائلڈ لیبر آپ کہیں یا میں اس کو ہنر بھی کہوں گا, بہت سے لوگ پریفر کرتے ہیں چھوٹے گاؤں دیہات میں کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ بجائے اسکول جانے کے لیے کوئی ہنر سیکھ لے یا زراعت کے پیشے سے وابستہ ہو جائے تاکہ آگے چل کر اسی کو وہی ٹریڈ سنبھالنا ہوتا ہے. اور خواتین لڑکیاں جو ہیں ان کے حوالے سے تو پیرنٹس اتنے سنجیدہ نہیں ہوتے. جیسے میں نے کہا کہ اگر اسکول ایجوکیشن جو ہے ہائر سیکنڈری تک بچوں کو قریب تر ان کے مہیا کی جائے, گورنمنٹ ان کو یونیفارم دے, گورنمنٹ ان کو ٹیکسٹ بکس دے, تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اس سے پیرنٹس کو موٹیویشن ملے گی. جب وہ دیکھیں گے کہ تعلیم پر ان کے کوئی اخراجات نہیں ہو رہے تو وہ لازماً بچوں کو بھیجنے کے لیے کوشش کریں گے. صحیح احمد صاحب. اور جو انفراسٹرکچر ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جو سندھ میں آپ نے وزٹ کیے ہوں گے اسکول میں بہت سارے, آپ کی سروے بھی ہوگی ایز اے ایجوکیشن ایکسپرٹ, آپ کیا دیکھتے ہیں جو ہمارے جو اسکولس کا انفراسٹرکچر ہے وہ کس صورتحال میں ہے؟ اور یہ جو بجٹ ہے 613 ارب روپے وہ کتنی افیکٹو ہوگی مطلب انفراسٹرکچر کے لیے؟ آصف, میں نے جیسے کہا کہ یقیناً خوش آئند ہے, لیکن اس سے کوئی مطلب ایسا اثر مرتب ہو جو کہ ظاہر ہو تو میں سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہوگا. آپ چلیں تھر پارکر کو, کاچھو کو, کوہستان کو, لاڑ کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, یعنی کہ سندھ کے دیہی علاقوں کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. آپ کراچی میں دیکھیں تو بہت ساری اسکولز میں فرنیچر اویلیبل نہیں ہے, بہت سارے کالجز میں سائنس کے اکوپمنٹس اویلیبل نہیں ہیں. آپ کے شہر میں کراچی میں کوئی 150 سے اوپر کالجز ہیں اور سینکڑوں اسکولز ہیں. آپ ان میں جا کر وزٹ کریں, آپ کی سائنس لیبارٹریز بالکل ویران پڑی ہوئی ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ بچے جو ہیں وہ پرائیویٹ کوچنگ سینٹرز پر, پرائیویٹ پریکٹیکل سینٹرز پر جا کر پریکٹیکلز کرتے ہیں. تو دیکھیں مطلب اس کے لیے خطیر رقم چاہیے کہ آپ ان اداروں کو ڈیولپ کریں. صرف بلڈنگ بنانے سے کوئی اسکول یا کالج نہیں بن جاتا, بلکہ اس میں اساتذہ مقرر کرنا, اس میں فرنیچر پرووائڈ کرنا اور بچوں کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں وہ پوری کرنا, اور سب سے بڑی بات کہ سائنس لیبارٹریز کو ڈیولپ کرنا. آج کل سائنس کا دور ہے اور کمپیوٹر کی لیبس, فزکس کی, کیمسٹری کی بڑی جو ہے. آصف صاحب, میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے بہت سارے کالجز کراچی کے وزٹ کیے ہیں اور وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ سائنس لیبارٹریز کی صورتحال انتہائی خراب ہے. اب آپ خود سوچیں کہ اگر کراچی کا یہ معاملہ ہے تو باقی جو دیہی علاقے ہیں یا جو چھوٹے شہر ہیں ان کی کیا حالت ہوگی. بہت بہت شکریہ احمد صاحب, آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا. ناظرین, ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے ڈاکٹر ایمن سمرو صاحب, جن کا کہنا تھا کہ یہ جو 613 ارب روپے یا جو بجٹ میں 18% اضافہ کیا گیا
تعلیمی بجٹ میں، تو اس سے بہتری آ سکتی ہے اگر یہ ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ صحیح طریقے سے اگر بجٹ استعمال ہو تو اس میں کرپشن نہ ہو، اور اس میں جو جدید تعلیمی معیار ہے، جیسے انہوں نے ذکر کیا کہ کراچی شہر کا جہاں پہ سائنس کی لیبارٹریز نہیں ہیں کالجز میں، تو اگر کراچی شہر میں سائنس کی لیبارٹریز نہیں ہیں کالجز میں تو باقی شہروں کی کیا صورتحال ہوگی، وہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ناظرین، ہم یہاں پہ ایک لیں گے مختصر سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔